بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صحابہ اکرام کی بہت ساری فضیلتیں ہیں، ان میں سے ایک فضیلت کا آپ کے سامنے تذکرہ کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ صحابہ اکرام پر زبانیں جو ہے تان دراز کرنے کی حرمت بھی وارد ہے حدیث میں۔ حدیث میں آتا ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا تسبوا اصحابی فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدہم ولا نصیفہ۔ بخاری شریف میں حدیث نمبر 3673 پہ، مسلم شریف میں حدیث نمبر 222 پر موجود ہے، جس کا خلاصہ یہ ہے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ حکم فرمایا ہے، حکم دیا ہے کہ میرے صحابہ کے متعلق تان جو ہے تان و تسنی مت کرو، میرے صحابہ کے متعلق اپنی زبان دراز مت کرو، صحابہ پہ سب و ستم مت کرو، صحابی رسول کو کبھی گالی مت دو، یہ اللہ کے رسول کا حکم ہے۔ بخاری حدیث، مسلم میں حدیث موجود ہے۔ اور دوسری بات، اللہ کے رسول نے آگے ایک مثال دے کر سمجھانے کی کوشش کی، اگر تم میں سے کوئی بھی جو سونا ہے احد پہاڑ کے برابر بھی سونا اگر کوئی صدقہ کر دیتا ہے، اللہ کے راہ میں خرچ کر دیتا ہے، وہ کبھی بھی میرے صحابہ کی ایک مٹھی یا آدھے مٹھی کے جو ہے صدقے کے برابر نہیں ہو سکتا۔ اس سے کیا بات، کون سی بات واضح ہوئی، اس سے کیا سمجھ میں آیا؟ اس سے یہ سمجھ میں آیا کہ ایک تو صحابہ کے اوپر جو ہے سب و ستم کرنے کی اجازت نہیں، منع۔ دوسری بات یہ بھی واضح ہو گئی، آپ جتنے بڑے سخی بن جائیں، جتنے بڑے محدث بن جائیں، آپ جتنے بڑے مفسر بن جائیں، فقیہ بن جائیں، جتنے بڑے عالم بن جائیں، پوری دنیا کے بڑے علماء میں آپ کا شمار ہو جائے، پھر بھی آپ صحابہ کے ادنا سے ادنا صحابی رسول کے مقابلے میں نہیں آ سکتے، آپ ان کے برابر نہیں ہو سکتے۔ اسی لیے یہ غلطی کبھی مت کریے کہ آپ بڑے ہو گئے تو آپ اپنے آپ کو یہ سمجھنے لگیں ہم صحابہ سے ٹکر لینے لگیں گے، ہم صحابی رسول کے مقابلے میں آنے لگیں گے، صحابہ اکرام کے جو ہے بارے میں الٹی سیدھی باتیں کرنا، صحابہ اکرام کے جو ہے ان پر زبان تان دراز کرنا ہمارے لیے جائز ہو گیا۔ یہ مت سوچئے گا، یہ غلطی مت کریے گا کہ ہم بڑے عالم بن گئے تو ہم صحابہ پہ بھی الٹی سیدھی باتیں کر سکتے ہیں۔ نہیں، اگر ایسا ہوا یقین رکھیں آپ کا ایمان خطرے میں ہے، آپ کا ایمان خطرے میں ہے اگر صحابہ اکرام پر آپ زبان تان دراز کریں گے۔ اسی لیے یہ میری نصیحت ہے کہ آپ جو بھی ہیں اپنی جگہ رہیں، لیکن صحابہ پہ الٹی سیدھی باتیں مت کریں، صحابہ اکرام پہ سب و ستم مت کریں، صحابہ کے متعلق کچھ ایسی باتیں مت کریں کہ جو صحابہ کی شان کے خلاف ہو۔ اسی لیے اس سے مکمل پرہیز کریں، ورنہ ایمان کا خطرہ ہے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو صحابی رسول سے محبت کرنے والا بنائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔